सड़क किनारे एक बूढ़ा भीख मांग रहा था तो पुलिस ने गाड़ी रोकी और इससे सारे पैसे छीन लिए और बोला जाकर मजदूरी कर वरना जेल में डाल दूंगा। तो उस बूढ़े ने नजरें नीचे कर लीं तो पुलिस वाले ने लात मारी और बोला यहाँ से भाग। अगले दिन वो बूढ़ा इसे वहीं मिला तो पुलिस ने पैसे छीन कर वही हरकत की और 7 दिन ये मामला चलता रहा। तो पुलिस वाला बहुत खुश हुआ और 8वें दिन वो बूढ़ा सड़क पर ना मिला तो पुलिस वाला थाने पहुंचा तो इसके पसीने छूट गए पुलिस वाली वर्दी में। अबे बूढ़े, चल यहाँ से भाग। क्या तुम लोगों ने कारोबार बना रखा है? मांगते रहते हो और मांग कर ही गुजारा करते हो। दिखने में हट्टे कट्टे हो, आंखें और हाथ सलामत नजर आ रहे हैं, तो फिर भीख मांगकर गुजारा क्यों कर रहे हो? चलो उठ जाओ और कुछ कमाओ। मोटी तूंद वाला इंस्पेक्टर सज्जाद सड़क की तरफ निकला था। वहां पर रेड़ियां लगाने वाले और भीख मांगने वाले लोगों की भी शामत आई हुई थी। वो रेड़ी वालों से जबरदस्ती शॉपर भरवा रहा था। वो सारे शॉपर अपनी जेब में रखता जा रहा था। फिर वो एक भिखारी के पास आकर खड़ा हो गया। उस भिखारी की कशकोल में अच्छे खासे पैसे नजर आ रहे थे। इसने आगे बढ़कर इसके पैसे भी उठा लिए। इसने इसे सख्त बातें सुनाई। फिर वो आगे बढ़ गया। इंस्पेक्टर सजाद का ये रोज का मामूल था। वो हर रोज एक नए इलाके का गश्त किया करता था। वो सड़क के किनारे रेड़ी लगाने वाले मजदूरों को जलील करता था और इनसे मुफ्त में चीजें लेता था। वो अपनी जेब भरता जाता था, इसके साथ साथ वो भीख मांगने वाले लोगों से पैसे भी छीन लेता था। इसका घर हर वक्त फलों और खाने पीने की चीजों से भरा रहता था। इसे कुछ भी खरीदने की जरूरत नहीं पड़ती थी। वो फल हों या सब्जियां, सब कुछ छीन कर ले जाता था। इस तरह की छीना झपटी से इसका गुजारा आसानी से हो रहा था। इसकी तनख्वाह भी बच जाती थी। वो रिश्वत के पैसे भी लेता था। इसके घर का सारा खर्च इसी लूट मार से चल रहा था। हराम का खा खाकर इसकी तूंत बाहर निकल आई थी। इसके दिल में गरीब इंसानों के लिए कोई जगह नहीं थी। वो ये समझता था कि गरीबों को जीने का कोई हक नहीं। इसके ख्याल में पुलिस वालों का ये बुनियादी हक था कि वो लोगों से जबरदस्ती ले लें। इसके ख्याल में इनसे कोई पूछने वाला नहीं होना चाहिए था। वो समझता था कि इसने वर्दी पहनकर मुल्क पर बहुत बड़ा एहसान किया है। इसी सोच की वजह से वो खुद को हर अच्छा बुरा करने का हकदार समझता था। इसकी आंखों में गरूर था, इसके लहजे में सख्ती थी, इसके दिल में रहम नाम की कोई चीज बाकी नहीं रही थी। लोगों ने इसके खिलाफ शिकायतें करने की कोशिश भी की थी, मगर इन शिकायतों का कोई खास नतीजा नहीं निकला। पुलिस स्टेशन का पूरा अमला इसी के साथ था। वो अपने साथ काम करने वालों को भी रिश्वत की खुली इजाजत दे देता था। वो इन्हें वर्दी के नाजायज इस्तेमाल की मुकम्मल छूट दे रखता था। इसका फायदा वो सब खूब उठाते थे। इस तरह पूरे इलाके में पुलिस की गुंडागर्दी फैल चुकी थी। गरीब लोग दिल ही दिल में बद्दुआएं देते थे। मजलूमों की आहें भी उठती थीं, मगर इन आहों का कोई असर नजर नहीं आता था। ये सब बद्दुआएं पीठ पीछे ही रह जाती थीं। मुंह पर कोई भी इंस्पेक्टर को बुरा कहने की हिम्मत नहीं करता था। जो शख्स इसके खिलाफ जरा सी बात भी करता था, इसका चलता हुआ कारोबार बंद कर दिया जाता था। लोगों के सामने इसकी एक जिंदा मिसाल मौजूद थी। एक सब्जी फरोश था जो इस जुल्म का शिकार बना था। वो एक पढ़ा लिखा नौजवान था, मगर मुनासिब नौकरी न मिलने की वजह से इसने सब्जी की रेड़ी लगाना शुरू कर दी थी। पढ़ा लिखा होने की वजह से वो अपने हकूक से वाकिफ था। वो जानता था कि पुलिस वाले खुदा नहीं होते। इसलिए एक दो बार जब इंस्पेक्टर सज्जाद ने इसके साथ नाइंसाफी की तो इसने आवाज उठाई। जब सज्जाद मुफ्त में इसकी सब्जियां ले गया तो इसने शिकायत दर्ज करवाई। इस शिकायत का नतीजा इसके लिए बहुत तल्ख साबित हुआ। जवाब में इस पर झूठे इल्जामात लगा दिए गए। इसे जेल भेज दिया गया। इसके साथ ही इसकी सब्जी की रेड़ी भी वहां से हमेशा के लिए हटवा दी गई। इस नौजवान पर न जाने कितने मुकदमात दर्ज कर दिए गए थे। वो हर रोज अदालतों के चक्कर लगाने पर मजबूर हो गया।
اس کے گھر میں فاقے ہونے لگے۔ اس کے ماں باپ کی آنکھوں سے آنسو نہیں رکتے تھے۔ اس کی محنت کی کمائی اس کے ہاتھ سے چھن چکی تھی۔ اس کا قصور صرف اتنا تھا کہ اس نے ظلم کے خلاف بولنے کی کوشش کی تھی۔ انسپیکٹر سجاد کے لیے یہ سب معمولی باتیں تھیں۔ اسے کسی کی بربادی کا کوئی دکھ نہیں تھا۔ اس کے لیے سب سے اہم اس کی اپنی طاقت تھی، وہ طاقت جو اسے وردی سے ملی تھی۔ وہ روزانہ نئے لوگوں کو ڈراتا تھا، وہ روزانہ کسی نہ کسی کو روزی چھینتا۔ اس کے دل میں یہ بات بیٹھ چکی تھی کہ وہ سب سے بالا تر ہے۔ اسے نہ قانون کا خوف تھا نہ خدا کا۔ وہ سمجھتا تھا کہ اس کا کوئی احتساب نہیں ہو سکتا۔ وقت اسی طرح گزرتا رہا، ظلم بڑھتا رہا، غریب پستے رہے، امیر اور طاقتور مضبوط ہوتے رہے۔ مگر قدرت کا ایک اصول ہے، ظلم ہمیشہ قائم نہیں رہتا، بد دعائیں کبھی ضائع نہیں جاتیں۔ وہ دن بھی آتا ہے جب ظالم اپنے انجام کو پہنچتا ہے۔ لوگ خاموش ضرور ہوتے ہیں مگر بے خبر نہیں ہوتے۔ ایک دن وہی خاموشی ایک طوفان بن جاتی ہے۔ اس دن کوئی وردی کام نہیں آتی۔ اس دن نہ طاقت بچاتی ہے نہ غرور، صرف ذلت اور رسوائی رہ جاتی ہے، اور اس وردی سے معطلی رہ جاتی ہے۔ مگر انسپیکٹر ابھی بے خبر تھا۔ اس کا انجام بھی خدا کے ہاں طے تھا، مگر ابھی اللہ نے اس کی رسی دراز کر رکھی تھی، جس کا وہ ہر وقت ہی فائدہ اٹھاتا رہتا تھا۔ انسپیکٹر سجاد کا ظلم اس حد تک بڑھ گیا تھا کہ اب اس نے فقیروں کو بھی اپنے نشانے پر لینا شروع کر دیا تھا۔ اس کے ظلم سے اب فقیر بھی محفوظ نہیں رہے تھے۔ وہ ان کے کشکول سے سارے پیسے نکال لیتا تھا اور انہیں برا بھلا کہہ کر وہاں سے بھگا دیا کرتا تھا۔ اس کے لیے یہ سب ایک معمولی سا کھیل بن چکا تھا۔ اسے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کہ سامنے والا بوڑھا ہے یا کمزور۔ اس کے دل میں رحم بالکل ختم ہو چکا تھا۔ اگلے دن وہ حسب معمول گشت پر نکل کھڑا ہوا۔ شہر کے مزدوروں کو ذلیل کرنا اس کی روز کی عادت بن چکی تھی۔ وہ ایک ایک کر کے سب کے پاس جاتا تھا، ان کے پیسے نکالتا جا رہا تھا، ساتھ ساتھ ان کی روزی روٹی کو بھی برباد کر رہا تھا۔ کوئی ریڑھی والا تھا تو اس کی چیزیں اٹھا لیتا، کوئی مزدور تھا تو اسے دھمکا کر پیسے لے لیتا تھا۔ اسی دوران اسے کل والا فقیر دوبارہ نظر آ گیا۔ اس فقیر کا جھکا ہوا سر اور لرزتے ہوئے ہاتھ دیکھ کر بھی اس کے دل میں کوئی نرمی پیدا نہ ہوئی۔ اس نے اس کے کشکول سے دوبارہ پیسے نکال لیے، پھر اسے دھکے دے کر وہاں سے ہٹا دیا۔ اگلے دن بھی اس نے یہی کیا، پھر اس کے بعد والے دن بھی۔ یہ سلسلہ مسلسل 7 دن تک چلتا رہا۔ وہ ہر روز آتا تھا، ہر روز کوئی نہ نیا طریقہ نکال لیتا تھا۔ کبھی گالیاں دیتا تھا، کبھی دھمکاتا تھا، کبھی مار پیٹ کرتا تھا۔ وہ فقیر کو اذیت دے کر اس کے پیسے چھین لیتا تھا۔ اس ظلم میں اسے عجیب سا سکون ملتا تھا۔ آخری دن تو اس نے حد ہی کر دی۔ اس نے فقیر کو ماں بہن کی گالیاں نکالنا شروع کر دیں۔ اس کے ساتھ سخت مار پیٹ بھی کی۔ یہ سب وہ صرف اس لیے کر رہا تھا کہ لوگوں کو دھکا دے سکے کہ وہ فقیر کو مانگنے سے روک رہا ہے، حالانکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس تھی۔ اس کی لالچ دن بدن بڑھتی جا رہی تھی۔ اس کا دل چاہتا تھا کہ یہ فقیر ہر روز یہی کرے، ہر روز مانگے اور وہ اسی طرح اس کے پیسے چھینتا رہے۔ وہ یہ نہیں چاہتا تھا کہ فقیر کہیں اور چلا جائے، وہ یہ بھی نہیں چاہتا تھا کہ فقیر محنت مزدوری کرے، کیونکہ اگر ایسا ہو جاتا تو اس کی روز کی کمائی بند ہو جاتی۔ فقیر ہر روز اپنی جگہ بدلنے کی کوشش کرتا تھا۔ وہ سوچتا تھا کہ شاید آج انسپیکٹر سجاد یہاں نہ پہنچ جائے۔ کبھی وہ سڑک کے دوسرے کنارے جا بیٹھتا تھا، کبھی کسی گلی میں جا کر مانگنے لگتا تھا، مگر انسپیکٹر سجاد ہر بار ہی وہاں پہنچ جاتا تھا، جیسے وہ فقیر کا پیچھا کر رہا ہو۔ آخری دن تو فقیر نے تھانے کی حدود سے بھی باہر جا کر مانگنا شروع کر دیا۔ وہ سمجھتا تھا کہ شاید یہاں وہ محفوظ رہے گا۔ پورا دن وہ بھیک مانگتا رہا۔ اس کے کشکول میں کچھ پیسے جمع ہو گئے تھے۔ اس کے دل میں تھوڑی سی امید پیدا ہوئی تھی کہ شاید آج کی محنت بچ جائے، مگر اچانک اس کے قریب پولیس کی گاڑی آ کر رک گئی۔ گاڑی کی آواز سنتے ہی اس نے گھبرا کر اپنے سینے پر ہاتھ رکھ لیا۔ اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ جان گیا تھا کہ اب پھر کچھ نہیں بچے گا۔ انسپیکٹر سجاد اس کے سامنے کھڑا تھا۔
بوڑھا فقیر یہ اچھی طرح جانتا تھا کہ اس کی ساری کمائی ایک بار پھر چھن جائے گی۔ سجاد نے حسب معمول اس کے کشکول سے پیسے اٹھا لیے، پھر غرور بھرے لہجے میں کہنے لگا کہ بھیک مانگنا بند کرو، جا کر کوئی محنت مزدوری کرو اور کمائی کرو۔ بوڑھے نے نظریں جھکا لیں، اس کے پاس کہنے کو کچھ بھی نہیں تھا، اس کی زبان جیسے گنگ ہو چکی تھی۔ انسپکٹر سجاد نے غصے میں آ کر بوڑھے کی کمر پر لات ماری، پھر بولا کہ چل بھاگ یہاں سے۔ اس کے بعد وہ گاڑی میں بیٹھ کر وہاں سے چلا گیا۔ اس کے ساتھ موجود کارندے بھی ہنس رہے تھے، وہ بوڑھے کا مذاق اڑا رہے تھے، اس پر بولیاں کس رہے تھے۔ در حقیقت وہ اس بوڑھے کی روز لٹ جانے والی محنت پر ہنس رہے تھے، انہیں اس کی غربت سے کوئی ہمدردی نہیں تھی۔ بیچارہ غریب ہر روز لٹتا تھا، ہر روز ذلیل ہوتا تھا، اس کے پاس نہ کوئی سہارا تھا، نہ کوئی فریاد سننے والا، اس کی زندگی بس اسی اذیت میں گزر رہی تھی۔ وہ چاہ کر بھی اس ظلم کے خلاف آواز نہیں اٹھا سکتا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ آواز اٹھانے کا انجام اس سے بھی زیادہ برا ہو سکتا ہے۔ انسپکٹر سجاد جیسے لوگ اسی خاموشی کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ غریب بول نہیں سکتا، وہ جانتے ہیں کہ کمزور کے پاس طاقت نہیں ہوتی، اسی لیے وہ بے خوف ہو کر ظلم کرتے ہیں۔ انہیں نہ قانون کا ڈر ہوتا ہے، نہ خدا کا خوف۔ وہ سمجھتے ہیں کہ وردی ہی سب کچھ ہے، مگر یہ بات وہ بھول جاتے ہیں کہ ظلم ہمیشہ نہیں چلتا، ہر ظلم کا ایک انجام ہوتا ہے۔ مظلوم کی آہ دیر سے ہی سہی مگر اثر ضرور دکھاتی ہے۔ ایک دن ایسا آتا ہے جب طاقتور بھی بے بس ہو جاتا ہے، اور اس دن کسی کی وردی اسے نہیں بچا سکتی۔ یہ کہانی اسی تلخ حقیقت کی یاد دہانی ہے۔ یہ ایک فقیر کی نہیں بلکہ ہر اس انسان کی کہانی ہے جو ظلم کے نظام میں پس رہا ہے۔ اگلے دن جب انسپکٹر سجاد معمول کے مطابق تھانے پہنچا تو اس کے قدم دروازے پر ہی لڑکھڑا گئے۔ تھانے کے اندر کا منظر بدلا بدلا سا تھا۔ وہ کرسی جس پر ہمیشہ پرانا ایس ایچ او بیٹھا ہوتا تھا آج بھی بھری ہوئی تھی، مگر اس پر بیٹھا ہوا شخص نیا تھا۔ انسپکٹر سجاد کے ماتھے پر پسینہ ابھر آیا، دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ پرانا ایس ایچ او جو اس کے ساتھ مل کر رشوت اور حرام کی کمائی بانٹتا تھا آج کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کی جگہ ایک اجنبی مگر باوقار افسر بیٹھا تھا جس کی آنکھوں میں عجیب سی گہرائی تھی۔ انسپکٹر سجاد نے بے اختیار اپنی وردی درست کی۔ اس کے ذہن میں ایک لمحے کے لیے آیا کہ وہ لائن میں لگ جائے، مگر سامنے بیٹھے افسر کی نظریں اس پر جم چکی تھیں۔ بھاری مگر پرسکون آواز میں اسے اپنے سامنے آنے کا اشارہ کیا گیا۔ سجاد کے قدم بوجھل ہو گئے، وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھا، اس کے چہرے سے غرور غائب ہو چکا تھا۔ وہی شخص جو سڑکوں پر لوگوں کو دھکے دیتا تھا آج خود اندر سے ٹوٹتا محسوس ہو رہا تھا۔ سامنے بیٹھے افسر نے خاموشی سے اسے دیکھا۔ یہ دیکھنا عام دیکھنا نہیں تھا، بلکہ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ اس کی روح کے اندر جھانک رہا ہو۔ سجاد کو یہ آنکھیں عجیب طرح سے جانی پہچانی لگنے لگیں۔ اس کے دل میں ایک خوفناک سا احساس ابھرا۔ یہ آنکھیں اس نے پہلے بھی دیکھی تھیں، جھکی ہوئی، خاموش، درد سے بھری ہوئی۔ اس کا ذہن فوراً سڑک کنارے بیٹھے اس بوڑھے فقیر کی طرف چلا گیا، مگر پھر اس کی نظر اس افسر کے انداز پر پڑی۔ سیدھی کمر، مضبوط لہجہ، صاف وردی، چہرے پر وقار۔ اس تضاد نے اس کے خوف کو اور گہرا کر دیا۔ اچانک اسے ایک اور چہرہ یاد آیا، وہ نوجوان سبزی فروش، پڑھا لکھا، باعزت، خاموش مگر مضبوط، جس کی ریڑھی اس نے ہٹوائی تھی، جس پر اس نے جھوٹے مقدمات بنوائے تھے، جس کی زندگی کو اس نے اپنے غرور کی بھینٹ چڑھا دیا تھا۔ سجاد کے دل میں ایک جھٹکا لگا، یہ وہی نوجوان تھا۔ افسر نے اپنا تعارف کروایا، اس کا نام سلیم تھا۔ یہ نام سجاد کے کانوں میں گونجنے لگا۔ سلیم، وہی نوجوان جسے وہ عدالتوں کے چکر لگواتا رہا تھا، وہی جس کے ماں باپ کی آنکھوں سے آنسو نکلے تھے، وہی جسے اس نے بے بس سمجھ کر کچل دیا تھا۔ سجاد کے ہاتھ کانپنے لگے، اس کے حلق میں آواز اٹک گئی۔ سلیم نے بات شروع کی، اس کی آواز میں نہ غصہ تھا نہ چیخ، بس
सच का वजन था। वो इस इलाके में नई तैनाती पर आया था। इसका मकसद सिर्फ जिम्मेदारी निभाना था। पिछले कुछ अरसे से इसे अवामी शिकायत मौसूल हो रही थीं। ये शिकायत मुसलसल एक ही नाम की तरफ इशारा कर रही थीं, इंस्पेक्टर सज्जाद। सज्जाद के सीने में दर्द सा उठा। सलीम ने बताया कि वो इन शिकायत को कागजों तक महदूद नहीं रखना चाहता था। इसने खुद हालात देखने का फैसला किया। इसने अपनी शनाख्त छुपाई। वो सड़कों पर उतरा, कभी फकीर के भेस में, कभी मजदूर के रूप में, कभी रेड़ी वालों के भेस में। सजाद की आंखों के सामने वो 7 दिन घूम गए जिनमें वो एक बूढ़े फकीर को रोज जलील करता रहा था। सलीम ने बताया कि वही फकीर दरअसल वो खुद था। वो जानबूझकर हर रोज उसी जगह बैठता रहा। वो चाहता था कि जुल्म अपनी पूरी शिद्दत के साथ सामने आए। वो चाहता था कि सच में कोई कमी न रह जाए। इसने हर दिन की वीडियो बनाई। हर गाली, हर धमकी और हर लात, हर कशकोल से पैसे निकालने का मंजर, सब कुछ महफूज था। इंस्पेक्टर सज्जाद का चेहरा जर्द पड़ चुका था। इसके जहन में कोई दलील नहीं आ रही थी। इसके पास अपनी सफाई में कहने को कुछ नहीं था। वो जानता था कि सब कुछ सच है। वो जानता था कि आज इसके अमाल इसके सामने खड़े हैं। सलीम ने इन मुकदमात का जिक्र किया जो इस पर बनाए गए थे। वो मुकदमात कभी ऊपर नहीं गए थे। वो सिर्फ इसे खौफ में रखने के लिए थे, इसे जलील करने के लिए थे। सलीम ने एक एक फाइल खोली। हर फाइल में एक ही नाम बार बार सामने आ रहा था, इंस्पेक्टर सज्जाद। कमरे में गहरी खामोशी छा गई। दीवार पर लगी घड़ी की आवाज साफ सुनाई दे रही थी। सजाद की सांसें बेतरतीब थीं। वो खुद को बेहद कमजोर महसूस कर रहा था। वही शख्स जो खुद को कानून से बालातर समझता था, आज कानून के सामने खड़ा था। सलीम ने मेज पर एक मोटी फाइल रखी। इस फाइल में वीडियोस थीं, तहरीरी शिकायत थीं, गवाहों के बयानात थे, तारीखें थीं, मकामात थे, हर सबूत वाजिया था। सजाद की नजरें इस फाइल पर जम गईं। इसके अंदर खौफ की एक सर्द लहर दौड़ गई। उस लम्हे इसे वो बूढ़ा फकीर याद आया जिसे वो लात मारकर भगाता था। इसे वो नौजवान याद आया जिससे इसने अदालतों में रुलाया था। इसे वो सब लोग याद आए जिनकी रोजी इसने छीनी थी। पहली बार इसे महसूस हुआ कि ताकत हमेशा एक जैसी नहीं रहती। सलीम की आंखों में अब भी सुकून था, वो सुकून जो सच से आता है। वो सजाद को देख रहा था, जैसे बरसों पुराना हिसाब सामने रख दिया गया हो। सजाद जानता था कि ये सिर्फ शुरुआत है, अभी बहुत कुछ सामने आना बाकी है। अभी वो फाइल खुलनी बाकी है जो बरसों की जुल्म की गवाह है। चंद ही दिनों में इंस्पेक्टर सज्जाद के खिलाफ कार्रवाई का आगाज हो गया। वो शख्स जो कल तक थाने में दाखिल होते ही कुर्सियों पर बैठने वालों को डांट देता था, आज खुद एक कमरे में खामोश खड़ा था। इसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थीं। इसके हाथों में वही कपकपाहट थी जो वो कभी बूढ़े फकीर के हाथों में देखा करता था। फाइलें एक एक करके खुल रही थीं। वीडियोस चलाई जा रही थीं। हर वीडियो में इसका चेहरा था, हर मंजर में इसका जुल्म था। कोई गाली, कोई धमकी, कोई लात, कोई पैसे छीनने का लम्हा, सब कुछ साफ दिखाई दे रहा था। आला अफसरान के चेहरे सख्त हो चुके थे। कोई दलील काम नहीं आ रही थी। सजाद के पास सफाई के लिए कुछ भी नहीं बचा था। इसकी जबान वहीं रुक गई जहां कभी इसके अल्फाज गरीबों को चीर दिया करते थे। उस दिन से पहली बार महसूस हुआ कि ताकत वक्ती होती है, वर्दी मुस्तकिल नहीं होती। चंद घंटों के अंदर इसकी मौतली के अहकामात जारी हो गए। इसके कंधों से वर्दी उतार ली गई। वो वर्दी जिस पर इसे नाज था, आज इसके लिए शर्मिंदगी बन चुकी थी। उसी वर्दी में वो हथकड़ियां पहने अदालत ले जाया गया। मीडिया के कैमरे थे, लोग थे, वही लोग जिन्हें वो कभी इंसान भी नहीं समझता था। आज इनकी नजरें इस पर थीं। अदालत में मुकदमा चला, सबूत पेश हुए, गवाहों ने बयान दिए, रेड़ी वाले, मजदूर, फकीर, सबकी आवाज एक हो गई। जज के चेहरे पर संजीदगी थी। फैसला सुनाया गया। इंस्पेक्टर सज्जाद को जेल भेज दिया गया। इस पर सख्त दफात लगीं। इसे कड़ी से कड़ी सजा सुनाई गई। अदालत में खामोशी छा गई। जब इसे जेल की सलाखों के पीछे ले जाया जा रहा था तो इसकी आंखें नम थीं।
اسے وہ سڑک کنارے بیٹھا بوڑھا فقیر یاد آ رہا تھا، وہ لات یاد آ رہی تھی جو اس نے غرور میں ماری تھی، وہ نوجوان سبزی فروش یاد آ رہا تھا جسے اس نے جھوٹے مقدمات میں پھنسا دیا تھا۔ آج وہ خود قیدی تھا۔ ایس ایچ او سلیم خاموشی سے سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر نہ خوشی تھی نہ غرور، بس ایک اطمینان تھا۔ وہی سلیم جو کبھی سبزی فروش تھا، وہی سلیم جو فقیر کا بھیس بدل کر سڑکوں پر بیٹھا رہا تھا۔ اس نے صبر سے سچ جمع کیا، اس نے قانون پر یقین رکھا اور آج وہی قانون اس کے ساتھ کھڑا تھا۔ سلیم نے وردی پہن کر طاقت حاصل نہیں کی تھی، اس نے طاقت کردار سے کمائی تھی۔ اس نے دکھایا کہ ظلم کے مقابلے میں خاموشی بھی ایک حکمت سے ہو سکتی ہے، مگر وہ خاموشی تیاری کے لیے ہونی چاہیے۔ جیل کے دروازے بند ہوئے، انسپکٹر سجاد سلاخوں کے پیچھے کھڑا رہ گیا۔ وہ شخص جو کبھی دوسروں کو جیل بھیجنے کی دھمکیاں دیتا تھا، آج خود اسی انجام کو پہنچ چکا تھا۔ یہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، بلکہ ایک سبق چھوڑ جاتی ہے۔ یہ سبق یہ ہے کہ قانون کو کمزور ضرور کیا جا سکتا ہے مگر ختم نہیں کیا جا سکتا۔ انصاف دیر سے آتا ہے مگر آتا ضرور ہے۔ طاقتور وقتی طور پر بچ سکتا ہے مگر ہمیشہ نہیں۔ یہ کہانی بتاتی ہے کہ اگر نیت سچی ہو تو ایک فقیر بھی نظام کو ہلا سکتا ہے، اگر حوصلہ مضبوط ہو تو ایک مظلوم بھی ظالم کو جواب دے سکتا ہے۔ بے شک قانون کو اندھا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، مگر وہ اتنا بھی اندھا نہیں ہوتا کہ سچ کو ہمیشہ نظر انداز کر دے۔ ایک دن سچ سامنے آ ہی جاتا ہے۔